अस्सलाम वालेकुम वर्कोस, वेलकम टू स्टार्स फोरकास्ट। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे इंशाल्लाह। देखते हैं कि आपके इस वीकली होरोस्कोप की क्या स्टार्स फोरकास्ट है वर्गोस, इसके बारे में ज़रूर बात करते हैं। सबसे पहले आपको बताता चलूँ वर्गोस के ये वीक स्टार्ट होगा 5th ऑफ मार्च टू टिल 11th ऑफ मार्च। तो इसमें बड़ी ही ज़बरदस्त तब्दीलियाँ हैं। वो आपके लाइफ के किस सेक्टर पे क्या इम्पैक्ट आएंगे उसके बारे में बात करते हैं। मैं बयां करता हूँ अभी इंशाल्लाह वन बाय वन। तबीयत में थोड़ी मौसमी तब्दीलियों के बायस नासाजी है, तो अगर बात करने में कुछ खलल महसूस करें तो एडवांस में ही माजरत ख्वाह हूँ आपसे। वर्गोज करियर तो माशाल्लाह बेहतर चल ही रहा है, लेकिन ये वक्त जो है अब आने वाला जो हफ्ता है ये सिर्फ दुनियावी कामयाबियां समेटने के लिए नहीं है। यानी इशारा तो आप समझ ही गए होंगे कि इस वीक के इख्तिताम पे ही बहुत ही बेहतरीन महीने का आगाज़ है, यानी रमज़ानुल मुबारक का। तो अपनी आखिरत की कामयाबियां, अपनी दीनी कामयाबियां समेटने का भी वक्त हो चुका है, हुआ चाहता है। यानी इस वीक के इख्तिताम से ही, यानी तकरीबन 10 मार्च को ही न्यू मून हो जाएगा। अदरवाइज़ भी उसका जो इम्पैक्ट है, मूड बहुत खुशगवार रहेगा, रूहानियत की तरफ इजाफा होगा और होना भी चाहिए। बहुत बेहतरीन टाइम पे होगा, ये सब मामलात होने भी चाहिए। तो इस वक्त में आप दुनियावी कामयाबियों के साथ साथ अगर चाहें तो अपनी एफर्ट्स बढ़ा के दीनी कामयाबियां भी समेट सकते हैं। यानी ये तो कहने की ज़रूरत भी नहीं है, जाहिर है कि सभी लोग, तमाम ही लोग बीइंग अ मुस्लिम कोशिश में होते हैं और ज़ाहिर है इबादत में मसरूफ़ रहते हैं, रोज़े रखते हैं और सदक़ात करते हैं। लेकिन मैं आपको ये कहूँगा कि आप ये सब कुछ तो ज़रूर करें, ज़ाहिर है ये तो बहुत ज़रूरी है। दिल का इत्मीनान तो अल्लाह के ज़िक्र में ही है। अल किताब, यानी अल्लाह ताला ने अपनी किताब में खुद फरमाया कि दिलों का इत्मीनान जो है वो अल्लाह ताला के ज़िक्र में ही है। इसमें तो शक ही कोई नहीं, दो राय ही कोई नहीं। लेकिन करियर की बात का आगाज़ करने से पहले मैं आपको ये कहूँगा कि दूसरों की हेल्प करने की कोशिश करें इस वक्त में, इस महीने में। बिलखसूस वो लोग जो पाकिस्तान में रहते हैं। आपको पता है पाकिस्तान किन मसाइल से दरपेश है, क्या मसाइल का शिकार हैं, किस तरह के मसाइल का शिकार हैं लोग फाइनेंशियली भी। और उसमें भी ये कीजिएगा, देखें आम तौर पे हम लोग करते ये हैं कि किसी की फाइनेंशियल हेल्प कर दी, जाहिर है ज़रूरत है किसी को, बहुत से लोग जो हैं वो डिज़र्विंग हैं तो उनकी हेल्प कर देते हैं, कुछ रकम दे देते हैं उनको, ये भी ठीक है। लेकिन मैं ये मशवरा दूंगा आपको वर्गोस कि आप कुछ प्रोडक्टिव करें उन लोगों के लिए। यानी उनके रोज़गार का किसी ना किसी तरह से अगर आप इंतज़ाम कर पाएँ, कर सकें, तो ये बहुत बेहतरीन अमल होगा। मैं तो ये समझता हूँ कि जॉब दिलवा दें किसी को, किसी का कुछ काम स्टार्ट करवा दें ऐसा कि जो उसका अर्निंग का एक सोर्स बन जाए, बजाय कि वो एक रकम लेके वो इस्तेमाल हो जाए। ज़ाहिर है वो ख़त्म हो जाएगी एक वक्त पे, वक्ती तौर पे तो उसको बहुत फ़ायदा होगा, आपको भी ज़ाहिर है उसका अजर अज़ीम मिलेगा अल्लाह ताला के हुक्म से। लेकिन अगर कोई प्रोडक्टिव काम ऐसा कर दें कि उसका रोज़गार का एक सिलसिला बन जाए, छोटा बड़ा जैसा भी, वो बहुत बेहतरीन रहेगा। ये अमल करने की कोशिश कीजिएगा इस मंथ में, इस साल लोगों की ज़रूरियात और लोगों के हालात को मद्देनज़र रखते हुए। एनीवेज बैक टू द पॉइंट, कामयाबियाँ तो दीनी दुनियावी दोनों ही समेटते हुए नज़र आते हैं, समेटनी चाहिए, समेट सकते हैं, इस वक्त से फ़ायदा उठा सकते हैं। गुड लक में आपकी इजाफा होता हुआ नज़र आता है। जो दूसरा एक प्लैनेट है 9 तारीख के बाद आप देखेंगे कि वैसे ऑलरेडी भी माशाल्लाह प्लैनेटरी पोजीशन आपकी फेवर में ही है, लेकिन गुड लक में इजाफा मज़ीद होगा इंशाल्लाह। अचानक से फ़ायदे भी मुतवक्के हैं, वो किस तरह से किसको होंगे ज़ाहिर है कमेंट्स में आप ही बता सकते हैं।
کسی کے پاس جاب نہیں ہے تو ہو سکتا ہے جاب مل جائے. کوئی جاب کر رہا ہے تو غیر متوقع ان ایکسپیکٹڈلی کچھ پروموشن، کچھ تبدیلی جاب میں ایسی جس سے آپ کے ارننگز بڑھ جائے، یا ایسا موقع مل جائے کہ آپ جاب کے ساتھ کوئی ایسا آن لائن کام کر لیں یا کسی کے ساتھ کوئی وینچر ہو جائے، کوئی ایسے معاملات ہو جائیں اچانک سے. فائدے وراثتی معاملات بھی حل ہو سکتے ہیں. ظاہر ہے جن لوگوں کے وراثتی معاملات چل رہے ہیں، اگر کچھ لنگر آن تھے تو بالکل وہ بھی حل ہو سکتے ہیں. کوئی پرائز بانڈ بھی نکل سکتا ہے کیونکہ مالی فائدے بالکل متوقع ہیں. یہ سبھی چیزیں جو ہیں وہ زبردست چلتی ہوئی نظر آتی ہیں انشاءاللہ. اس وقت میں کریئر کو اپنے سیٹل کر سکتے ہیں. کریئر کو سیٹل کرنا اتنا بڑا مسئلہ نہیں ہونا چاہیے دونوں ہی صورتوں میں. اگر کوئی ظاہر ہے بے روزگار ہے تو اس کو جاب مل جائے گی تو وہ سیٹلمنٹ کی طرف جانا شروع ہو جائے گا. ظاہر ہے بتدریج ہی ہوتی ہیں سارے معاملات، ایسا تو نہیں کہ اوور نائٹ سب کچھ ہوگا. لیکن جو لوگ اسٹرگلنگ فیز میں لیکن کچھ نہ کچھ کام کر رہے ہیں تو کچھ ایسے معاملات ہو سکتے ہیں کہ وہ سیٹل کر لیں اپنے کام کو، ایسا ہے جو لانگ ٹرم ان کے لیے فائدہ مند رہے یا ان کا کام بن جائے لانگ ٹرم. تو کریئر کو سیٹل کرنا اتنا بڑا مسئلہ نہیں ہونا چاہیے انشاءاللہ، اور نہ ہی ہو، اللہ کرے آسانی سے ہی ہو جائے سارے معاملات. اللہ تعالیٰ سبھی کے لیے روزگار کا انتظام کرے اور آسانی فرمائے سبھی کے لیے انشاءاللہ. تو کریئر تو ماشاءاللہ بہترین چلتا نظر آتا ہے. ورگوز فیملی ویلفیئر بھی کرتے نظر آتے ہیں. آپ رشتوں کی بات کریں تو رشتوں میں محبت بھی بڑھتی نظر آتی ہے. کچھ روٹھ گئے تھے لوگ، روکھا پن آ گیا تھا رشتوں میں، تو انشاءاللہ وہ بھی ختم ہوتا ہوا نظر آتا ہے، یعنی ناراضیاں ختم ہوتی ہوئی نظر آتی ہیں. فیملی ویلفیئر جو لوگ اس پوزیشن میں ضرور کریں. آسانیاں اپنی فیملی کے کمفرٹ کے لیے جو کچھ بھی کر سکتے ہیں کرنے کی کوشش کریں. اس میں آسانی بھی رہے گی آپ کو کرنے میں، اور اس کے ریزلٹس بھی بہتر آئیں گے انشاءاللہ. اسپیسیفکلی لو لائف کی بات کریں تو اس میں بھی ماشاءاللہ بہتری والے معاملات چلتے نظر آتے ہیں. غیر شادی شدہ خواتین و حضرات کو یہ ضرور کہوں گا کہ نکاح کی طرف بڑھنے کی کوشش کریں. ارینج میریجز والے لوگ ہیں پرپوزلز بھیجیں، اور اگر آتے ہیں تو کنسیڈر کریں، دیکھ بھال کے اچھی طرح ویریفائی کر کے نکاح کی طرف جانے کی کوشش کریں. وقت بہت بہترین ہے، بہت سپورٹیو ہے. تو اس وقت میں جو لوگ نکاح کریں گے انشاءاللہ برکت والا رہے گا، برکتیں رہیں گی. ماہ مبارک رمضان بھی آیا چاہتا ہے، تو اس میں تو مزید انشاءاللہ برکتیں اور رحمتیں سمیٹ سکتے ہیں آپ دعائیں کر کے. اور جب بھی اپنی عبادات کر رہے ہیں، دعائیں کر رہے ہوں، تو مجھے ضرور اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ تعالیٰ سب کے لیے آسانیاں فرمائے، اور آپ سے دعاؤں کا طلبگار بھی ہوں. صحت کے حوالے سے بات کر لیں تو صحت میں بھی ماشاءاللہ بہتری رہتی نظر آتی ہے انشاءاللہ. فزیکل اسٹیمنا بھی بڑھتا ہوا نظر آتا ہے. کوئی مینٹل سٹریس لیول کسی کا بڑھ گیا تھا، مینٹل ہیلتھ یا فزیکل ہیلتھ دونوں ہی طرح سے اس میں بہتری رہتی ہوئی نظر آتی ہیں. اللہ رحم کرے کوئی کسی طرح کے عارضے میں مبتلا تھا تو انشاءاللہ ریکوری کے چانسز بھی موجود ہیں. جو لوگ بیرون ملک سفر کرنا چاہتے ہیں کام کاج کے حوالے سے، پڑھنے کے لیے یا سیٹلمنٹ کے لیے، تمام ہی لوگوں کے لیے یہ وقت بہتر ہے. کوشش کریں انشاءاللہ اس میں بھی کامیابی رہتی نظر آتی ہے. تو جلدی میں نے تقریباً ساری ہی باتیں کر دی، سارے ہی سیکٹرز کے بارے میں بات کر لی آپ سے. تو ماشاءاللہ کوئی بھی خاص کوئی وارننگ، کوئی احتیاط کی اتنی خاص بات نہیں، بلکہ بہت پازیٹیو باتیں ہیں. تو اتنی پازیٹیو باتوں کے ساتھ یہ تو ضرور کہوں گا ورگوز کے چینل کو اگر آپ نے ابھی بھی سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے چینل کو سبسکرائب کر لیں. ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے گا، کومنٹس پر بھی رائے کا اپنی محبتوں کا اظہار ضرور کیا کریں. دوسروں کے ساتھ اس انفارمیشن کو شیئر بھی کیا کریں. اب آپ سے چاہوں گا اجازت، اگلے ہفتے تک اللہ حافظ. اللہ سے